Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zainab TV ki taraf se aaj main apne doston ko Rasoolullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ek bahut hi pyara farman sunaunga. Aap doston ne is par zarur amal karna hai. Bechaini ke waqt ki dua. Hazrat Ibn Abbas رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرب کے وقت یہ دعا کرتے تھے لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں عظمت والا بردبار ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں عرش عظیم کا رب ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں آسمانوں کا رب ہے اور زمین کا رب ہے عرش کریم کا رب ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں یہ موجود ہے آپ دوست بھی یہ دعا یاد کر لیں اور اس کو ضرور پڑھا کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ